اسپیک کر رہے ہیں اور ان کے صدر بھی ہیں اور محترم ہمارے حنیف کاکر صاحب, تو ان کے حوالے کیے اپنی تنظیم کی جانب سے, اور ان شاء اللہ اللہ نے چاہ اس پروگرام کو ہم اس طرح جاری جاری رکھیں گے, اور جتنے بھی اس طرح کے کام ہوں گے سماجی کام اور فلاحی کام ہوں گے ان شاء اللہ تنظیم علامہ ہمیشہ کھڑی رہے گی اور آگے بھی اسی طرح کام کرتی رہے گی. یار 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 یار